السلام علیکم. میں ہوں اگر پیر دبر زعفر اگر. تو آج میں آپ کو اپنی دادا امی اور دادا بو کے ختم دلوایا. ہم نے ستائیس روزہ بھی ہے اور رمضان المبارک بھی ختم ہونے والا ہے, وہی آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں. اور ولاگ بھی میں چھوٹا سا بنایا ہے اور رمضان المبارک بھی ہے اس لیے. تو اگر کوئی میرا ولاگ اچھا لگے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا اور میری ویڈیو کو لائک کرنا. اور میرے دادا بو دادی اماں کے لیے دعا کرنا کہ ان کو اللہ تعالیٰ جنازے کے ولاگ میں جگہ دے. وہ چلے گا ویڈیو کو شروع. قالوا ما انتم الا بشر ربنا يعلم انا عليكم لمرسلون وما علينا الا البلاغ المبين قالوا ان تدعون